وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين محرم جو بھلارو مہینو بھلے پروگرام میں اللہ تعالیٰ تواں اساں کے اچن جی سعادت نصیب فرمائی اللہ سے ہوندا ہے تے اللہ تعالیٰ سبھی جو اچن قبول فرمائے جن دوستن ہی پروگرام رکھو اللہ تعالیٰ کھان دعا ہے تے اللہ تعالیٰ انہن دے خیر کے پانے بارگاہ میں منظور مقبول کرن فرمائے محرم جو فضیلتوں علماء کو ضرور اواں بدھی ہوندیو محرم کے متعلق حدیث پاک میں ایندو سائیں جن فرمایو تو زمین کی پیدائش کی شروعات آسمان زمین کی پیدائش کی شروعات وہ محرم مہینے میں آدم علیہ السلام کے اللہ تعالیٰ جنت میں رہایو محرم جو مہینو آدم علیہ السلام کے اللہ تعالیٰ زمین تے لاتھو محرم جو مہینو حضرت نوح علیہ السلام جو بیڑو جودی جبل تے قرار ورتو محرم جو مہینو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے باہ میں اچھلائے ویو اللہ تعالیٰ باہ کے باغ بنایو محرم جو مہینو حضرت موسیٰ علیہ السلام پانچ لشکر سے گڈ فرعون پویوں موسیٰ علیہ السلام اگیاں دریا کے لٹھائیں رستہ تھی پیا پل کون بیڑی کون ہوئی ان رستن میں پار تھیو پویوں فرعون آیو وہ غرق تھیو یہ محرم جو مہینو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اندر کمرے میں بند کیوں تو پھانسی تھا دیوں اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتن کے حکم کیوں جائے جی چھت پٹے عیسیٰ علیہ السلام کے متھے آسمان تے کھڑی ویا محرم جو مہینو سائیں جن فرمایو تو قیامت بھی محرم جے مہینے میں تھیندی محرم جے پہلی تاریخ تے سیدنا فاروق اعظم جی شہادت محرم جے دہیں تاریخ تے سیدنا حسین سائیں جی شہادت زمین تے پہریوں پہریوں جو کو میہ پیو پہریوں دفعہ زمین ٹھہن کا پو اللہ تعالیٰ جے طرف کا بارش پئی وہ محرم جو مہینو محرم وڈی فضیلتن وارو ہے سائیں جن فرمایو جڑے مدینۃ المنورہ میں ہجرت کرے آیا او یہودن کے ڈٹھوں تو اوے روزو پیا رکھن 10 تاریخ جو سائیں جن پوچھا کہ چھو تھا رکھن سائیں حضرت موسی علیہ السلام جے لا چون تھا اسا جو نبی کے اللہ دریا مو پار کیو دشمن بڈو ان دے کرے روزو سائیں جن فرمایو تو موسی علیہ السلام جا اسا ودیق حقدار ایوں اسا جے کنے زندہ رہیا سے اگلے سال تو محرم دی 10 تاریخ تے اسا بھی روزو رکھدا ہوے پر پان فرمایو تو یہودن دی مخالفت کندا سے 10 ہکڑو بیو روزو ملائندا سے یا 9 10 یا 10 11 این روایت میں دعا تے جے یہ بر روزا محرم مہینے جا رکھیا اللہ تبارک و تعالی سجو سال ہن جو سکھو گزاری دو جے بر روزا رکھیا بہرحال محرم پٹن کٹن جو مہینو نہ ہے محرم فضیلت جو محرم وڈے اعزاز وڈی برکت وارو مہینو اللہ کو دعا ہے اللہ تعالی صلی اللہ محرم جی سمجھن جی توفیق عطا فرمائے ان میں سیدنا حسین سائیں جی شہادت درد مند نمونے سا درد مندانہ کربلا کے میدان تے جن دعوا پہ کئی حسینی ہوجن جی انہیں حسین سائیں سے دھوکو کیو اترے تے جو ننڈڑا معصوم بار بھی شہید کیا ویا اللہ جی ان ظالمن دے متھا لکھ لعنت ہو جے جن حسین سائیں سے کربلا میں دھوکو کیو ابا چاو حسین سائیں سے دھوکے کندڑ ظالمن تے لکھ دفو لعنت باقی انہن دی آڑ کرے صحابہ تے تبرک کرن ملنگ موالی یہ کہیں بھی صورت میں جائز کونے اللہ کو دعا ہے اللہ تعالیٰ شاء اللہ تعالیٰ اساں کے حسین سائیں جی نقش قدم تے ہلن جی توفیق عطا فرمائے اساں جی سندھ جو بہترین خطیب واعظ اسلام حضرت مولانا رحیم بخش سومرو وہ موجود ہیں ماں سمجھا تو تا ماں انہن جو گھنو ٹائم نہ وٹھا جلدی شروعات کیا تو اللہ باجار جے نالے سان